امام جہد مسلسل محمد امام جہد مسلسل محمد تیرت کی آنکھ کا کاجل محمد عربی اور یہ جسم و جان ہے کل تمہارے دل کے ساتھ ہے مشک سے افضل محمد عربی حنین و بدر و احد کربلا سنیا حنین و بدر و احد کربلا سنیا ایک سفر ہے مسلسل محمد عربی اور حضور کی امت ہے بس پائی تڑپ ہے کوئی نہ ہلچل محمد عربی حضور بچے سیاد کی گرفت میں ہے ہر ایک شہر ہے مقتل محمد عربی اور حضور قائد اعظم کے ملک کا باقی نہ سائبان نہ بادل محمد عربی گلے میں تو لالی ہے پاؤں میں بندی کمین ہو گئی دل دل محمد عربی اردو سے خوف لگا کفر سے ڈرے سہرے ہمارا دل بھی حسین محمد عربی اور گھنے اندھیروں میں قرآن لے نکلے ہیں گھنے اندھیروں میں قرآن لے نکلے ہیں اے اپنے ہاتھ میں مشعل محمد عربی میں مستغیث بھی ہوں مستغیث لے بھی ہوں اب استغاثہ ہو قیصر محمد عربی اور حسب حال شاہ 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 کہ امیر بغد نے شمشیر نام کر لی اگر امیر بغد نے شمشیر نام کر لی اگر تو کیسے نکلیں گے قصبل محمد عربی حسین مدحت سرکار کر رہے ہو تو قلب ہو گیا سیفل محمد عربی